صخ تو صخ ستو مي تت ونه لا باو يلي نو غوا نو يم دي نو ليلي نو ان ذا مي سزان نو تو بنو دت ها نو اي ايت شي نو شوش بلا مي نو شي نو شوش انا ها ابيونا او اي كير وونين تي سي هات بي ال غوا نو زان مي بين مي دي ni aale chiki wale ma kaale ye che bhara dasa ni mere cheli mein taal khun jaama hai isse dasa se baat karte hai ho kisi ko ya aale mere bikina aa raha hai ها شاعر میں بندہ یار میں دل بن کو اس میں میسی بن موکھت دی وہ شیدل بن آج تک کا کھو میں چن مو سی ماس سیخ میں روموس دے بل کو جو دل بن روموس کو ائی وے شمٹے کو شمٹے اتے مے بہرے کو ہاں باربیکیو مالک دا ہاں مالک دا بننا وا تو نایا لے تو مزا کی میں چکر ہے ورا مزا کی کنا میں وہ شاعر تھا جو ورا تو آرام ہے کی آرام ہے کی ہاں آئی سیو نے یہ ٹک تھی آئی آئی گولائی تھی نا گولائی میں آگاد دا نورامان آئی گولائی تھی لیشی تیزی سرم میں کھئی ہاں میرا نورامان کھیل پیا تو یاسین توروالی جی سر تو یار موسد میں ٹرپ نہیں فرسٹ ٹائم ہوگا تو نا فرسٹ ٹائم بالکل فرسٹ ٹائم ہوگا تو میں چر چر یہ پھر کی میرا میرا سیدا سی تک وہ تو نورامان سے ہاتھ سے پیا اسپیشلی یعنی کہ لاجواب ہے ہاں لاجواب باربیکیو ہر شے ہاں جمعہ مے کا شے پرفیکٹ تن کو زیت جمعہ تے رومل مے قلی میں کھونا کنا رومل مے قلی میں کھو کھو میں مے اور کی اسرانی کی بہ ہاں اور اسرانی کی اواب دے دری تھوڑی کی بہ ہاں اب میشا اے بات دی ابدا وا رحیم انا رحیم میں انجائے کی دایجے سکھن خوشا ہاں ہاں تے انجائے نو کا ہاں رحیم صحیح بات چھی ہمیں ریت کیچر زبردست زبردست ٹرپ ہو رہا انجوائے کی اب تو بھائی بات ہے میزا ہوئے بات دوبیر سیکنڈ ہو گیا ہوئے بات دوبیر سیکنڈ ہو سے تمہیں آئی جھال چاہیے آئی کے لاتے چھو کلیر پشتو نا سے کھندیا سی تو موبیل جا گئی جا دوبیر دوبیر تا کھندیا سے کھندے کھنڈ ہو گیا لا نو وہ دیم گنا یار مہوس اگر تھی کہ کنائی میزے سرکار مرکار ہے میزے سسپنس کو دے دن نا نا سسپنس تو سرکار یہ تھی دا سرکار کے مہتی کو نہ تھت کی ڈاکی بھائی نہ کلر ہے سماوٹ بیٹھنا کوئی نہیں میرے دم بہت ویر سکنڈ ہوئے وشتے بہن بس یا دا چکا با تو اکی میں انجائی کی سر تو دا پتہ شیر ہے پوت میں چل خوش تو اسی وجہ ہے شیر اسی چپ چپی را ماحول ہو رہا گوڈ اس کے ٹیپ سے باندھ دا اس کے میرے بل موتی دا ہائٹ زدی دوبیر سکنڈ ہوئے دیم دیش کے گاڑی تو اس ریکارڈ تو مے مو می شیدل بان تو کہ مزا کی ایما علاوہ ہمیشہ مو چل غورا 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 کی ہاں بل مو دے مس کو تے مو با پیدا میں قلی بھی میں میرا مو جن ہونے کی ہاں فرسٹ ٹائم اس کی اور چل مزا کی ایما علاوہ اج کمی کھا کمی ماز مو کھو پر ٹیپ سے بان دیو مے مزے کمی کھانا دیتا ہاں انعام کا انعام کا گھر کھانا بارے نہیں ملا
Very good. Tell me, Matarishian, ghost, dead. Matarishian, ghost. Dead, Shenzi Shah. Takriban Trakazim Shah. Ate Disha Kashiva Shaira. Huh? Pure Kalasi Shah. Pure Kalasi. Pure Kalasi Shah. Here, Nuraman Malamar, here, a launder driver is who, cook it to, tree she married to, huh? A barbecue party arrange go to, huh? Sir Peluga, Nuraman coming, you will see Pedro. Ah, Sir, I shall see Pedro. I see, I'm sorry, I'm back. Ah, Nuraman, Ramana, I guess the Missivan Eske. A mess to have pizza. Huh? Come on, pizza. Pizza is the email. Come to one, me. Thank you.